अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं और जावेद जब्बार साहब आपसे मुखातिब हैं मुकालमे की निश से कराची की बड़ी सर्द शाम, और हमारे पास इंशाल्लाह गर्मा गर्म गुफ्तगू। आज का मौजू होगा जो जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो सिक्योरिटी के इशू के हवाले से थी, जिस पे उन्होंने बिलखसूस ईस्टर्न बॉर्डर और वेस्टर्न बॉर्डर के हवाले से बात की, और फिर जो सिचुएशन है इस वक्त कश्मीर पे उस पर भी रोशनी डाली और इम्पोर्टेंट बातों को एम्फसाइज किया। सबसे अहम बात तो ये कि एक चीज़ चल रही थी मीडिया में कि क्या जो बाढ़ के ऊपर, जिसको वो अमन की बाढ़ कहते हैं, पे एक दो जगह जो कोशिश की गई कि उसे उखाड़ा जाए, उसे वो किस तौर देखते हैं, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पे कहा कि ये लोकलाइज्ड चीज़ है और हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। दुरंद लाइन जो है वो इंटरनेशनल बॉर्डर है और 94% बाढ़ कंप्लीट हो गई है और कम्प्लीटली कमिटेड है पाकिस्तान के इसको पूरी तौर कंप्लीट किया जाएगा। इसी तरह तकरीबन 40% बाढ़ ईरान के साथ मुकम्मल हो गई है और इसे बॉर्डर मैकेनिज़्म के लिए, बॉर्डर मैनेजमेंट मैकेनिज़्म के लिए इंतहाई अहम समझा जा रहा है। उन्होंने इस बात की तरफ भी इशारा किया कि अफ़गानिस्तान की तरफ हमारे बिलखसूस वेस्टर्न बॉर्डर पर सिचुएशन मखदूश है, क्योंकि चेक पोस्ट कम हैं, इसलिए 2021 में चेक पोस्ट बढ़ाई गई हैं और मज़ीद 6 ऐड की जा रही हैं अब 2022 में। इंडिया के हवाले से भी उन्होंने अहम बात की कि जो हमारे उनके साथ बॉर्डर मैनेजमेंट एग्रीमेंट था और जो बहुत वायलेट हो रहा था, अब वहाँ पर बेहतरी है और अमन है। 2021 में फरवरी के बाद अमन रहा, कोई फायरिंग नहीं हुई, जिसकी वजह से जो वहाँ लोग रहते हैं उनकी ज़िंदगी में थोड़ी सी बेहतरी और ठहराव आया है। हमारे साथ एक बहुत उम्दा गेस्ट हैं, बहुत अरसे बाद स्टूडियो तशरीफ़ लाएँ। मेरी और जावेद जब्बार साहब की रिक्वेस्ट पे हम बहुत मशकूर हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। और मोइनुद्दीन हैदर साहब, जनरल साहब बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इन तमाम बातों पे। आपको पता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस थी तो सिक्योरिटी के हवाले से, लेकिन सवाल जवाब हुए उसमें कुछ सियासी बातें भी आईं और फिर टीवी पे सिर्फ वही डिस्कस हुई। लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे मुखातिब हूँ और आपसे सवाल करूँ और जे बात करें, जे से मैं चाहूँगी कि पूरी जो बॉर्डर सिचुएशन है इसका हमें बैकड्रॉप दे दे। मुझे हमेशा हैदर साहब और डॉक्टर बखाई ये महसूस होता है कि इस वक्त मसलन नेशन स्टेट्स, रियासतें अपने रकबे को एक ऑलमोस्ट सेक्रेड स्टेटस दे चुकी हैं, जबकि तारीख में जब बादशाहत का दौर था और लोकल नवाब्स का दौर था तो सरहदें बड़ी पोरस सॉफ्ट बॉर्डर्स होते थे, आगे पीछे हुआ करते थे, तो उनको सेक्रेड स्टेटस नहीं दिया जाता था। लेकिन सिर्फ ये 20वीं सदी में आकर नेशन स्टेट बनने का जब दौर आया तो अब एक एक इंच पर 2 रियासतें तैयार हो जाती हैं, बस जंग की कैफियत पैदा हो जाती है। दिस इज वेरी अनयूजुअल इन ह्यूमन हिस्ट्री। तारीख में कभी पहले इतनी सेंसिटिविटी नहीं थी अबाउट दी पोजेशन ऑफ टेरिटरी। लेकिन इसके नाते फिर पाकिस्तान के माशाल्लाह 5 ऐसे पड़ोस मुल्क हैं जिनके साथ हमारी सरहदें हैं। जैसे आप जानते हैं रूस भी है, वो बकान कॉरिडोर बहुत छोटा सा, चीन, अफगानिस्तान, ईरान और हिंदुस्तान, और हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के साथ बिलखसूस हमारे मसाइल हैं। और आपका बड़ा तजुर्बा रहा अंदरूनी तहफ़्फ़ुज़ के साथ, क्योंकि बॉर्डर और एक्सटर्नल और इंटरनल सिक्योरिटी का बड़ा एक नेक्सस है। आपकी नज़र में इस वक्त किस हद तक आप समझते हैं कि ये एक ऐसे दर्जे पर पहुंचा है स्टेज? डू यू थिंक दैट देयर इज़ ए क्राइसिस दैट वी नीड टू? देखिए, जब हम मुल्कों को देखते हैं कि मुल्क स्टेबल है और प्रोग्रेस कर रहा है, प्रॉब्लम्स उन्होंने अपने काफ़ी हल कर लिए हैं, सही तरीके से मुल्क चल रहा है, तो आप यूरोपियन यूनियन को देखें कि उन्होंने, हालांकि फ्रांस और जर्मनी और इनकी आपस में कितनी जंगें हुई हैं, लेकिन उन्होंने अपने मसले रिजॉल्व करके अब वहाँ उनके बॉर्डर के ऊपर ना कोई बॉर्डर पुलिस है, बल्कि आप ड्राइव करते बजाय ना कोई रोकेगा आपको, अब क्रॉस कर जाएंगे, सिंगल वीज़ा है। हाँ जी। तो उन्होंने अपनी चीज़ें सेटल कर ली हैं। लेकिन पाकिस्तान के अनफॉर्चुनेटली हमारी बॉर्डर्स अब तक सेटल नहीं हैं। हमारी एक बहुत बड़ी तादाद फ़ौज की हमेशा लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर 74 साल से बैठी हुई है।
اور کبھی کبھی وہاں فائرنگ شروع ہو جاتی ہے. Yeah. افغانستان کے اوپر ہمارے جو ہیں پیس ٹائم میں اسکاؤٹس جو ہیں ہمارے, جن کو ایف سی کہتے ہیں, وہ اس کو گارڈ کرتے ہیں. جی لیکن ایرانی بارڈر کے اوپر ہمیں نسبتاً زیادہ کوئی نہ پہلے ایف سی لگانی پڑتی تھی, نہ 65 اور 71 میں ہم نے ان کی اس بارڈر سے ہمیں تشویش رہی. لیکن بعد میں جب ان کے تعلقات امریکہ سے خراب ہوئے ایران کے, تو جند اللہ اور اس ٹائپ کے جماعتوں نے ہماری سرزمین سے جو حملے کیے, اس پر ایرانیوں کو تشویش ہوئی. ایران سے اور افغانستان سے دونوں جگہوں سے اسمگلنگ ہوتی ہے, جی اور ہیومن اسمگلنگ ہوتی ہے, نارکوٹکس آتی ہیں, ویپنز آتے ہیں, ٹیررسٹ آتے ہیں. تو افغانستان کے بارے میں تو یہی سوچا گیا کہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے کہ ان بارڈرز کی سینٹیٹی کو جو ہے کرنے کے لیے یہ لگائی جائے. اٹس اے ویری ایکسپینسو پروجیکٹ ہے, Absolutely. لیکن اس سے بے انتہا فائدہ ہوگا جب یہ بن جائے گا. اور اسی طرح ایران کے ساتھ نہیں تھا, لیکن چونکہ وہ بار بار کمپلین کرتے ہیں کہ آپ کی طرف سے لوگ آ گئے, ہم کمپلین کرتے ہیں آپ کی طرف ڈیزل آ گیا اور اسمگلنگ ہو گئی, تو وہاں بھی لگ رہا ہے. اب رہا ہندوستان نے, اگر آپ کو یاد ہو بہت سال پہلے انڈو پاک بارڈر کے اوپر انہوں نے فینسنگ کی, ہیوج اماؤنٹ اسپینڈ, اور اس وہاں پہ لیزر سرویلنس بھی ہے, وہ بھی ہے, اسے بجلی لائٹس وائٹس بھی لگائی ہیں. لیکن جو ہماری ورکنگ باؤنڈری ہے سیالکوٹ کے اپوزٹ, وہاں ہم بارڈ وائر ان کو نہیں لگانے دیتے تھے. جب بھی وہ بارڈ وائر لگاتے تھے تو جس طرح افغانی کبھی ہمارے آج کل تار کھینچ رہے ہیں, ہم ان پر فائر کرتے تھے اور ان کو لگانے نہیں دیتے تھے. نہ ان کو ہم اجازت دیتے آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے درمیان. لیکن جب تھوڑا ری اپروچ ہوا, کوئی بات چیت چلی, تو پرویز مشرف صاحب لک دی ادر وے, اور انہوں نے وہاں بھی کچھ بارڈ لگا دی اور یہاں پر بھی تھوڑا سا. تو یہ بارڈر سیکیور کرنے کے سب طریقے ہیں. اب مسئلہ جو ہے نا, جو ڈیورنٹ لائن کا لفظ استعمال لوگ کرتے ہیں, ہم تو کہتے ہیں پاک افغان بارڈر, ہم تو کہتے ہیں, اور اس کا جو لیگل سٹیٹس ہے میرے حساب سے وہ یہی ہے کہ 100 سال کے جب سے وہ معاہدہ ہوا تھا کہ اس کے بعد یہ انٹرنیشنل بارڈر بن جائے گا. لیکن کچھ افغانوں کے دل میں اب تک یہ خیال ہے کہ چونکہ ہمارے کافی ٹرائب جو ہیں وہ پاکستان کی سائڈ پہ رہتے ہیں, اسپیشلی فاٹا میں, تو اس لیے یہ بارڈر جو ہے ہمارا جو ہے نا, اس کو دل سے تسلیم نہیں کرتے, منہ سے نہیں کہتے. میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے یہ کہا کہ یہ لوکلائزڈ ہے, لیکن جب آپ کو پتہ ہے جب اب 94% کمپلیٹ ہو گئی ہے, جب یہ امن کی باڑ بن بھی رہی تھی, اور جو پہلی حکومت تھی کرزئی صاحب کی اور پھر اشرف غنی کی, تواتر کے ساتھ ہمارے جوانوں پر حملے ہوتے تھے اور بہت ساری شہادتیں بھی ہوئی ہیں. اور جنرل افتخار نے اس کی طرف اشارہ بھی کیا, انہوں نے کہا جن لوگوں نے جانیں دی ہیں ہم ان کا خون ضائع نہیں ہونے دیں گے. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی لوکلائز تھا, یا یہ بڑھ سکتا ہے, یا ایسے عوامل جو اس بارڈر کے اس باڑ کے خلاف ہیں وہ مزید مسئلہ ہمارے لیے کھڑا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ جب پہلے بن رہی تھی تو جو تحریک کے طالبان پاکستان ہیں اور اس وقت کچھ اور لوگ بھی تھے, ان کو انڈیا نے فنڈ کر کے بارڈر پہ بٹھا دیا تھا کہ نہ بنائی جا سکے. دیکھیں بات یہ ہے, تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے مڑ کے جائیں تو جب پاکستان بنا ہے تو اس وقت افغانستان نے پاکستان کو تسلیم نہیں کی, یونائٹڈ نیشن بورڈ نہیں دیا, اعتراض اور وہ اعتراض یہی تھا کہ ہمارے آدھے ٹرائبز جو ہیں اس سے زیادہ جو ہیں پشتون وہاں رہتے ہیں, اور ہماری جو سرحد ہے یہ ڈیورنٹ لائن انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہے. اور اب تک میں سمجھتا ہوں, مے بی آئی ایم رانگ, کہ اب تک میں سمجھتا ہوں کسی افغان حکومت نے, ظاہر شاہ سے شروع کر کے آپ یہ آ جائیں, آپ کرزئی سب لوگ, کسی نے نہیں کہا کہ ہاں جی یہ انٹرنیشنل پاک افغان بارڈر جو ہے یہ پرماننٹ ہماری بارڈر ہے. اور اس لیے یہ جو بات چونکہ وہ نہیں کہی گئی ہے, نہ طالبان ملا عمر نے کہا, نہ اب بھی یہ صحیح طور پہ کہہ رہے ہیں, اعلان کر رہے ہیں, تو اس سے بہت سے جو ہے نا افغانیوں کے پھر مائنڈ کلیئر ہو جائے گا. لیکن حیدر صاحب یہ بھی تو درست ہے کہ ریاستی سطح پر, آفیشل سطح پر افغانستان نے کبھی کسی ایوان میں جا کر اقوام متحدہ میں اس اگست 1947 کے بعد کہیں اعتراض باقاعدگی سے نہیں درج کروایا کہ جی ہم یہ نہیں مانتے. تو وہ تسلیم کرنے والی حقیقت بن چکی ہے. وہ تو دیکھیے نا, وہ تو جو جہاں تعلق ہے ڈیورنٹ لائن کا معاہدے میں لکھا ہوا ہے کہ جب 100 سال ہو جائے گا انٹرنیشنل بارڈر کنسیڈر ہوگی. تو لیکن بس ایک دفعہ یہ بات
اور اپنے ذرا زور سے سب کو بتا دیں جی. اپنے میرا ملک میں خیال ہے تو اس آسانی پریس ہوگی. کانفرنس میں اس بات کو تو ایمفیسائز کیا گیا نا ان سم ویز. انہوں نے کہا یہ انٹرنیشنل بارڈر ہے, اس بارے میں کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہے وہ تو, ہم تو ہمارے دماغ میں تو کوئی بہام نہیں ہے. وی جینوئنلی لیگلی تھنک یہ جو ہے. ویسے حضرت صاحب اس میں ورثے میں ملنے والا یہ جو نو آبادیت کا دور گزرا, کلونیلزم, اس میں کئی ایسے آربیٹری نقشے کھینچے جی گئے, ہاں, جی ہاں, نہ صرف ادھر بلکہ افریقہ میں. سیدھے سیدھے لائن کھینچے گئے, جو ورسائی افریقہ, اس کے اندر جو کانفرنس چرچل اور اسٹالن بیٹھے, مشرق انہوں نے وسطیٰ حصے میں بدلے کیے تمام بڑے بڑے اردن, ممالک جس کے. طرح اردن کو بنایا گیا, جارڈن وہ اس They are نقشے کے geometric مطابق نہیں boundaries. تھا. لیبیا کو بنایا گیا. افریقہ میں تو سب سے زیادہ جو بہت جیومیٹرک زیادہ. باؤنڈریز ہیں بڑے وہ بہت آربیٹری زیادہ. لائنز. اور ایک زمانے میں 19th سینچری میں حیدر صاحب آپ کو یاد ہوگا شاہ شجاع کے دور میں وہ کلیم کرتے تھے ملتان تک حصہ, کہ جو آج پاکستان کا ہے قبضہ. تو یہ تاریخی ایک تاثر, غلط تاثر بے شک, کیونکہ اب تو ہمارے اب اٹک تک کرتے ہیں. اب تو اٹک کر کرتے ہیں. اور بات یہ ہے کہ اگر اب اس بیسس پہ جائیں کہ ایک وقت میں ہم نے حکومت کی, ہمارا گورنر لاہور میں ہوتا تھا یا افغانستان میں ہوتا تھا, تو اٹ از اے ان اینڈنگ اسٹوری. پھر تو دنیا میں جو ہے سارے ایسے انڈینجرس کلیمز پھر کیا ہوگا, پھر وہ رنجیت سنگھ جو تھا وہ کابل میں حکومت کرتا تھا, تو وہ کہیں گے پنجاب یہ تو کابل تو ہمارے حصہ ہے. اچھا جنرل صاحب, آپ کی تو بہت گہری نظر ہے. ایک صورتحال اور جس کی طرف جنرل افتخار صاحب نے بھی اشارہ کیا, وہ ہمارے تعلقات ہیں تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ. بیچ میں ایک کوشش کی گئی کہ ان کے ساتھ بات چیت ہو, پھر سیز فائر ہو گیا, اور اب انہوں نے کہا تقریباً واضح الفاظ میں کہ اب ہم انہیں پش بیک دے رہے ہیں, اور جہاں ہمیں وہ مل رہے ہیں ان پہ حملے بھی کریں, اور اس قسم کی خبریں بھی آ رہی ہیں. آپ یہ صورتحال کس طور بڑھتے دیکھ رہے ہیں؟ تحریک طالبان پاکستان مستقل چیلنج رہے گی ریاست پاکستان کے لیے, انٹرنل سیکیورٹی تھریٹ رہے گا, اور مستقل ہماری فوج ان کے ساتھ انوالو رہے گی کیونکہ بات چیت تو چلتی نہیں. جی ہاں, اور جب حکومت تھی اس سے پہلے اشرف غنی صاحب کی, جی, تو یہ وہاں موجود تھے. جی. اور یہ کب وہاں پر گئے ہیں, جب پرویز مشرف صاحب نے کہا کہ میں وار آن ٹیرر میں ساتھ دوں گا آپ کا, اور لال مسجد کا واقعہ پیش آیا, اور ڈرون حملے کیے ارسوائل فاٹا کے علاقے میں, جی, تو یہ لوگ بہت ناراض ہوئے کہ پاکستان نے کیوں ساتھ دیا. اور یہ لوگ پھر ناراض ہو کر انہوں نے کہا کہ وہ چلے گئے افغانستان. وہاں ان کو شائع مل گئی, ان کو ہتھیار اور پیسے اور انٹیلیجنس جو تھا افغان انٹیلیجنس بھی کرتی تھی, اور را ان کو بہت کرتی تھی, اور وہ آ کے پاکستان میں حملے کرتے تھے, اور پھر واپس سینچری میں واپس افغانستان چلے جاتے تھے. اور یہ ہم مسئلہ ہر وقت ہمارے آرمی چیف اور ہمارے جو پولیٹیکل لیڈر وہ جا کے اٹھاتے تھے, اشرف کرتے تھے کہ اپنی سرزمین سے آپ ہماری طرف نہ آنے دیں. اب حالات تبدیل ہوئے, طالبان آ گئے, تو طالبان سے ہم نے کہا کہ بھئی اب ان کو نکالو یہاں سے, اور یہ اپنی سرزمین, آپ نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے اپنی پالیسی کہ ہماری سرزمین کسی پڑوسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, لیکن یہ تو ابھی بھی آ کے حملے کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ہم آپ کو سجیسٹ کرتے ہیں ان سے آپ ڈائلاگ کریں, دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں, یہ ان کی کوئی باتیں سنیں, ہو سکتا ہے کوئی باتیں آپ ان کی جو ہیں وہ مان لیں اور یہ مسئلہ حل ہو جائے. تو انہوں نے یہ جو کہا تھا, تو اس کے بعد ڈائلاگ شروع ہوا, جو عمران خان صاحب نے ایک فورن جرنلسٹ کو بتایا کہ ہم نے ڈائلاگ شروع کر رکھا ہے. اس وقت پاکستان کو نہیں پتہ تھا کہ ڈائلاگ شروع ہو چکا ہے. اور پھر سیز فائر, ٹی ٹی پی نے کہا ہم سیز فائر جو ہے تسلیم کرتے ہیں, جو انہوں نے 9 دسمبر کو ایکسٹینڈ نہیں کیا اور توڑ دیا, اور کہا کہ ہم نے جی ابھی سیز فائر ختم ہے, اور حملے شروع کر دیے نارتھ وزیرستان میں کچھ. تو اس کے اوپر اسٹیٹ کے پاس تو پھر ہمیشہ یہ آپشن رہتا ہے ٹو یوز فورس. جو ایسے فتنے پھیلانے والے لوگ ہیں, جو ریاست کو چیلنج کرنے والے لوگ ہیں, جو مذاکرات میں ڈھنگ کی بات کرنے والے لوگ نہیں ہیں, تو ان کے خلاف فورس استعمال ہوتی ہے, پہلے بھی ہوئی ہے. ہاں, سوری ٹو انٹرپٹ, میں صرف یہ عرض یہ کر رہا تھا کہ اس پر بڑا ایک اختلاف پایا جاتا ہے پاکستان میں کہ ایک قلادم تحریک ڈکلیئر ٹو بی انلیگل وائلنٹ اگینسٹ دی اسٹیٹ, اس کے ساتھ مذاکرات کرنا خود یہ ایک بڑی سیلف کانٹرڈکٹری پالیسی ہے. جب تک کہ وہ جی آپ کی بات میں ایڈ کروں, کیونکہ میں تو آئی آن ریکارڈ, میں نے, ہو سکتا ہے یہ میری ناقص رائے یہ تھی کہ جب انہوں نے بات چیت کی بات بھی کی نا, تو وہ اس وقت صرف ایک بریدنگ سپیس حاصل کرنا چاہتے تھے.
ان کے پاس افغان زمین تنگ ہو رہی تھی، افغان طالبان پہ پریشر تھا کہ ان کو ہینڈ اوور کریں یا ان کے حوالے سے کچھ اقدامات لیں، تو انہوں نے سمجھے کوئی ایک مہینہ ایک چلا یہ سیز فائر، ایک بریدنگ سپیس حاصل کی اور پھر ناؤ سے ایکسٹینڈ کیا اینڈ وی آر بیک ٹو سکوائر ون. تو ہمیں شاید اس بات چیت میں جانا ہی نہیں چاہیے تھا. It gives a wrong signal. دیکھیے صاحب، یہ جو ناردرن آئرلینڈ میں تحریک چلی تھی جی یو کے خلاف قانون قرار دیا تھا، دے واز چیلنجنگ دی اسٹیٹ، ان کی فوج پہ حملے کر سب کچھ کرتے تھے، جی جی لیکن ٹونی بلیئر نے ان سے ڈائلاگ کیا، بھائی آپ کے ملک میں کوئی آدمی گڑبڑ کر رہا ہے، اسے پوچھو صحیح کہ بھئی کیوں گڑبڑ کر رہا ہو اور کس طریقے سے ہتھیار رکھو گے، کس طرح سے ایک شریف پاکستانی شہری بنو گے، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ تو ڈائلاگ کرنے میں تو کوئی حرج نہیں. اب یہ چاہے خفیہ کریں یا کسی اور کے تھرو کریں، کسی اور کے تھرو. یہ دیکھیے حد دیکھیے کہ برطانیہ امریکہ کی مدد سے وہ مذاکرات میں داخل ہوا. You see, there was a senator from the US جس کی ذمہ داری تھی کہ آپ ان میں بات چیت کروائیں، باوجود اس کے کہ آئرلینڈ is supposed to be a historic part of the United Kingdom. تو یہ اس حد تک، تو مطلب لیکن کہنا ہمارے یہ ہے کہ کرنی پڑتی ہے بعض دفعہ. تو آپ کا خیال ہے کہ کیا ہم پھر بات چیت کی طرف جائیں گے ان کو پوزیشن آف ویکنس میں لے جانے کے لیے؟ اور یہ ہم نے بہت سنا ہے نا افغان طالبان کے حوالے سے. بات یہ ہے کہ اس وقت جب انہوں نے سیز فائر یونیلیٹرلی ختم کر دیا اور پاکستانی فورسز پہ حملے شروع کر دیے، انہوں نے تو کوئی آپشن نہیں چھوڑا پاکستان کی اسٹیٹ کے لیے. جی ایگزیکٹلی. اب پاکستان نے تو اپنی فورسز کو بچانے کے لیے ان کے ساتھ نمٹنا ہے، اور پاکستان نے نپٹا ہے. جس طرح سوات چلا گیا تھا یا نارتھ وزیرستان، وہ سب چلے گئے تھے، ریٹ ختم ہو گئی جی تھی، بالکل. تو وہاں پر لوگ جو تھے وہ آئیڈینٹیفائڈ تھے، انٹینس تھے، انہوں نے اپنا شرعی نظام، انصاف کا نظام شروع کر دیا تھا. They were visible, they could be. یہ چھوٹے چھوٹے پینی پیکٹس پہ ہیں، اینڈ وہ مشکل ہو جاتی ہے ان لوگوں سے نمٹنا. اور بھی زیادہ ضرورت ہے نا، اسی لیے حیدر صاحب کہ بارڈر کی سیکیورٹی، بارڈر کی سینکٹیٹی جی ہاں، فینسنگ کے ذریعے اور ریٹ آف دا اسٹیٹ کے ذریعے انفورس کیا جائے. تو اسی لیے یہ جو پریس کانفرنس کے حوالے سے اٹ از اے ویری امپورٹنٹ پارٹ آف اسٹریٹجی اینڈ پالیسی. وہ بالکل صحیح ہے، لیکن یہ لوگ تو فینس کے ادھر ہیں آج کل کافی جو ہے. فینس کے ادھر آپ کے خیال میں فینس کے ادھر جا سکتے ہیں اور وہاں ان کو کوئی سپورٹ ہوگی؟ تو ظاہر ہے کہ ان کے ہیں تھوڑا بہت زبان وہی بولتے ہیں، ٹرائب وہی ہے، اور تھوڑا بہت ان کے لیے سافٹ کارنر ہوگا، لیکن ہم اس کو بہت مضبوطی سے اٹھائیں گے کہ آپ نے کہا تھا کہ آپ کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی، پھر آپ کیوں ان لوگوں کو پال رہے ہیں جو اور آپ کے خیال میں اس وقت ہم بیٹر پوزیشن میں ہیں ود افغان طالبان ایز ڈی فیکٹو گورنمنٹ ہے؟ افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات ہیں. پاکستان بہت کچھ کر رہا ہے ان کے لیے، OIC کانفرنس کر رہا ہے، گندم مفت بھیج رہا ہے. جی اب ایک منسٹرز کانفرنس بھی ہونے جا رہی ہے، تو بہت مطلب ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. آپ سے درخواست کروں گا حیدر صاحب کہ ہمارے جو مشرقی بارڈر ہے، سرحد ہے، اس میں آپ کی رائے میں پاکستان کے پاس ڈیٹرنٹ ریشیو کا ایڈوانٹیج ابھی تک ہے یا نہیں؟ یعنی کہ ہر 5 یا 4 ہندوستانی فوجیوں کے لیے ہمارے پاس کم سے کم ایک تو ہونا چاہیے نا. دیر از دیٹ کلاسک ریشیو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وی ہیو بین ایبل ٹو سسٹین دیٹ، تاکہ ہمارے بارڈر کی سیکیورٹی ان کے ساتھ ہم محفوظ کر سکیں؟ جی دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہندوستان کی جو پاپولیشن ہے، آبادی ہے، پاکستان سے کئی گنا زیادہ ہے، ریسورسز بے انتہا ہیں، ان کی فوج کی تعداد بہت زیادہ ہے، لیکن چند چیزیں جن کو ہم نے کی فیکٹر سمجھا ہے کہ اس میں ہم ایک خاص ریشو سے نیچے نہیں آنے دیں گے، چاہے ہمیں کتنی قربانی دینی پڑے، پیٹ پہ پتھر باندھنا پڑے. اور وہ ہے کہ ایئر فورس ٹھیک رکھیں گے، اپنے ٹینکس ٹھیک رکھیں گے، اپنا توپخانہ ٹھیک رکھیں گے. تو اس لحاظ سے، اور ہماری جو باقی ہے جو فورسز مین کرتی ہیں وہ بھی ہماری ایسی ہیں کہ 1:3 کا ریشو تقریباً ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک ہمارا تعلق ہے، جہاں انہوں نے اس کی جو ایسٹرن بارڈر سیٹلڈ ہے، وہاں گڑبڑ آج کل نہیں ہوتی. وہاں ایک زمانے میں بڑے جاسوس واسوس لانچ ہوتے تھے، یہ بارڈ وائر کے بعد دونوں طرف سے 11 مہینے سے فروری 2021 سے فائرنگ بھی کی نہیں. بات نہیں کر رہا ہوں، جی جی میں سیٹل جو انٹرنیشنل بارڈر کی بات کر رہا ہوں، وہاں پہ بھی نہیں. وہاں پر تو کافی حد تک خاموشی ہے، وہاں کوئی جھگڑے بگڑے نہیں ہوتے خاص. لیکن یہ جو ہمارا LOC ہے، یہ اس پہ انہوں نے خواہ فار نو رائم اور ریزن بہانہ بنا کر کے وہاں سے جی لوگ آ رہے ہیں. اور حالانکہ وہ بہت ملٹرائزڈ فینس ہے، بہت الیکٹریفائڈ، مینی لیئرز آف ڈیفینس. ایگزیکٹلی. وہاں پر اسرائیلی ریڈارز لگے ہوئے ہیں
जो एक आदमी की मूवमेंट भी पिकअप करते हैं, जी, फिर उसको exactly. माइन किया हुआ है, फिर उसको बार्ड वायर लगाया हुआ है, Absolutely. इट इज इम्पॉसिबल टू पेनिट्रेट दैट। लेकिन जनरल साहब प्रोपेगेंडा तो उसी तौर जारी है, वो तो एक फॉल्स इनकाउंटर भी कर देते हैं, पाकिस्तान को जिम्मेदार भी ठहरा लेते हैं, वो तो और सारी फिर बातें कर रहे वो हैं। बंदा शादरा में आपको जिंदा सलामत मिल जाता है। और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी करते हैं, वो सब कुछ करते हैं, और इसको छुपाने के लिए जर्नलिस्ट को खुले वहां जाने की इजाजत नहीं है कश्मीर में। और ये जो ना यूएन मिलिट्री जो ऑब्जर्वर्स हैं, उनको नहीं जाने, हमने तो अपनी बॉर्डर पे रखे हुए या। हैं, हम कहते हैं जाएं, सुनो आप जहां मर्जी जाके देखें, Correct. रिपोर्ट करें इंडिपेंडेंटली, वो वो उनको जाने नहीं देते वहां। या, बिल्कुल। आपके ख्याल में पाकिस्तान ने ये बावर करा दिया है बालाकोट के बाद कि बहुत ज्यादा एडवेंचरिज्म इंडिया भी नहीं कर सकता? नहीं, वो देखिए पाकिस्तान इस मामले में कॉन्फिडेंट है। न्यूक्लियर अम्ब्रेल तो अपनी जगह है, विच इज ए ग्रेट ग्रेट डिटरेंट, लेकिन उसके बावजूद कन्वेंशनल वेपन्स के अंदर भी दे कांट ओवररन अस। और उन्होंने जो कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन बनाया था, जी जी, उसके लिए मुझे याद है, उसके तोड़ के लिए, उसको काउंटर करने 2-2.5 साल तक वॉर गेम्स होती रही, तमाम जनरल्स कभी बालपुर इकट्ठे होते, कभी कहाँ होते थे, कि उसके लिए क्या काउंटर स्ट्रैटेजी होगी। फिर उन्होंने स्ट्रैटेजी बनाकर बोला, राइस शरीफ साहब का स्टेटमेंट था कि कोल्ड स्टार्ट हो जाओ या हॉट स्टार्ट हो जाओ, विल सॉर्ट यू आउट, कुछ भी कर लो। तो उसके इंडिया हैज प्रैक्टिकली buried it now। नहीं, हाँ, अपन ने इसलिए किया कि पाकिस्तान टुक स्टेप्स। जी। अभी पहले हमारे फॉर एग्जांपल जहाँ होते थे, इंटरनेशनल रूल है कि खाली ये सेकंड लाइन फोर्सेस कैन बी डिप्लॉयड ऑन बॉर्डर इन पीस टाइम, अ जेट एयरक्राफ्ट कैन नॉट फ्लाई विद इन सो मेनी किलोमीटर ऑफ द बॉर्डर। लेकिन पाकिस्तान ने अपनी काफ़ी फोर्सेस जो थी रैपिड उसके रिस्पांस के लिए, आर्मर दूसरा तीसरा काफ़ी मूव करके ऐसी जगहों पर रख ली जो लीगली अलाउड है, बट वी कैन रिएक्ट एट शॉर्ट नोटिस एंड हॉल्ट देम एट द वेरी बॉर्डर। तो पाकिस्तान का मैं समझता हूँ डिफेंस में जो वॉर गेम्स बहुत करते रहते हैं, बहुत तैयारियां करते रहते हैं, और इन स्पाइट के रिसोर्सेज की कमी है, पाकिस्तान की कौम ये कुर्बानी देती है। पाकिस्तान के पास ऐसे हथियार रहें कि हिंदुस्तान का मुकाबला किया जा सके। अभी आपको पता है राइफल उनका ख्याल था कि जी अभी स्काई इसको डोमिनेट करेगा, अब चाइना से J-10 का बातचीत चल रही है। आपने एयरफोर्स का तो जिक्र कर ही दिया, आखिरी आपकी मौजूदगी से हम फायदा उठाएं। जो नई सर्द जंग है, बहुत लोग ये कहते हैं वो सी लेन्स पे लड़ी जाएगी, तो जो हमारी मैरीटाइम सिक्योरिटी है वहाँ पे भी आपको लगता है? मेरे ख्याल में नेवी में काफ़ी स्टेप्स उठाए जा रहे हैं, और कुछ टर्की से वेसल्स ली जा रही हैं, और क्योंकि और चाइना से सबमरीन ली जा रही हैं। लेकिन इंडिया ने न्यूक्लियराइज कर दिया है ना अपनी मैरीटाइम सिक्योरिटी को। कोई एक कर दिया होगा, एक मतलब ऐसे ले ली होगी अपने कोई सबमरीन, लेकिन पाकिस्तान भी पीछे नहीं है। अभी आपने देखा उनके एक सबमरीन ने कोशिश की जी बिल्कुल, इट वाज पिक्ड अप, और पिक्ड अप करके वो क्रॉस उस पर लगा दिया, तो वो उनका रेडार बता देता है कि नाउ आप टारगेट पर हैं। फिर पाकिस्तान का हम तुमको चाहते तो अभी डुबो देते, और तुम पाकिस्तान के वाटर में थे, कुछ भी नहीं हो सकता इंटरनेशनली। यही उन्होंने कश्मीर में जब हुआ था बालाकोट के बाद, उनके एक हेडक्वार्टर पे और एक और जगह पर डंप पर क्रॉस लगाया, फिर छोड़ दिया उन्होंने कहा वी कैन डू इट। तो पाकिस्तान जो है वो स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा करता है, लेकिन रेड लाइन ड्रॉ करता है। लेकिन उनको ये क्लियर कर देता है कि हम ये काम कर सकते हैं, और ये ना समझो कि रिस्पांस नहीं आएगा, रिस्पांस आएगा। माशाल्लाह, कोई शक की बात नहीं है। जनरल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इट वाज एब्सोल्यूट प्लेजर टॉकिंग टू यू एंड हैविंग यू इन द शो। थैंक यू वेरी मच, वेरी काइंड ऑफ यू सर। नाज़रीन, हम एक ब्रेक लेंगे और गुफ्तगू जारी रहेगी। वेलकम बैक व्यूअर्स। गुफ्तगू जारी है पाकिस्तान के इंटरनल सिक्योरिटी डायनेमिक्स के हवाले से। हमारा रेफरेंस पॉइंट है 5 जनवरी को जो मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने ईस्टर्न बॉर्डर की सिक्योरिटी के हवाले से भी बात की और वेस्टर्न बॉर्डर की सिक्योरिटी की भी बात की। अभी पिछले सेशन में हम जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब के साथ गुफ्तगू कर रहे थे, जहाँ लार्जली हमने अफगानिस्तान के हवाले से बात की, और अब जावेद जब्बार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी साहब, नई शनाख्त है उनकी अब कि वो बहुत
عمدہ ڈیفنس اینالسٹ ہیں اور اس حوالے سے لکھتے بھی ہیں, بات بھی کرتے ہیں. تو جو ہمارا ایسٹرن بارڈر ہے اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے شہزاد چودھری صاحب سے. شہزاد چودھری صاحب, ویلکم ٹو دی شو, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. Thank you very much ji, thanks for having me. It's a pleasure to welcome you. Shehzad Chaudhry Sahab, if I may, with Dr. Baqai's permission, Absolutely. Put the first question to you. تاریخی طور پر باوجود asymmetry کے between India پاکستان, ہمیں فخر ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے پاکستان کے جو ایریل فرونٹیئرز ہیں ان کا بہت بہادری اور اہلیت کے ساتھ تحفظ کیا. آپ کی رائے میں گزشتہ سالوں میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو بیلنس ایک منیمم ملٹری کا لینڈ فورسز میں ہم نے ڈیٹرنس کو قائم رکھا تسلسل کے ساتھ, one soldier to 4 or maximum 5 Indian soldiers, تو ایک وہ جو منیمم ڈیٹرنس ہوتا ہے اپارٹ فرام دا نیوکلیئر فیکٹر, آپ کی رائے میں اس وقت 2022 میں are we able to ensure that? جی جاوید صاحب, بہت شکریہ آپ کا. آئی تھنک دیٹس اے ویری ویلڈ کوشچن, ہر پاکستانی کے ذہن میں ہے, لیکن اس کا ایک ریفرنس پوائنٹ بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ہمیں بھولنا نہیں چاہیے. وہ 2019 کا ریفرنس پوائنٹ ہے. جی جی 2019 کی فروری میں جب یہ مسئلہ ہوا بالا کوٹ, اور اس کے بعد پھر جو پلوامہ اینڈ رائزنگز آؤٹ آف دیٹ جو تھی, جو کہ پھر پاکستان میں ابھی نندن والا جو معاملہ ہوا, وہ ایک طرح سے اس کا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک آپ کو اظہاریہ ہے اس کیپیسٹی اور کیپیبلٹی کا جو کہ پاکستان ایئر فورس نے اپنی کیپیبلٹی شو کی انڈین ایئر فورس کے خلاف. اب انڈین ایئر فورس اگلے دن پوری مکمل طور پر تیار تھی پاکستان ایئر فورس کا مقابلہ کرنے کے لیے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ پاکستان ایئر فورس کوئڈ پرو کو کے اندر اس طرح کا کچھ قدم اٹھائے گی. وہاں کے ان کے بہترین جہاز تھے, اور وہی تناسب تھا جو کہ ہمیشہ رہا ہے 1 اور 4 کا, 1 اور 5 کا پاکستان ایئر فورس اور انڈین ایئر فورس میں. لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے پاکستان ایئر فورس نے اپنے آپ کو اپلائی کیا, جس طریقے سے ہم نے اپنے ایسٹس کو استعمال کیا, اور میں اس کا بہت جو آسان فہم لفظوں میں کہتا ہوں کہ عام طور پر 1 اور 1 2 ہوتے ہیں, لیکن جب آپ 1 اور 1 کو غیارہ کرنے کا گر جان جائیں تو پھر آپ کی جو فورس ملٹیپلیکیشن ہے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو ہماری ٹریننگ اور ہمارا جو طور طریقہ ہے, ہماری ڈاکٹرن جو ہے, وہ ہمیں ایک انٹیگریٹڈ ایپلیکیشن کی طرف بہت عرصے سے ہم اس کی طرف گئے ہیں, اس راستے پہ چلے ہیں, اور وہ مل کے جو ہماری کیپیسٹی اور کیپیبلٹی کا اظہار ہوتا ہے وہ بہت افیکٹو ہوتا ہے. دوسری بات دیکھیے, ہر ملک اپنی ضرورت کے تحت اپنی افواج کو تیار کرتا ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ہندوستان کی افواج اس لیول کی ہیں جہاں پر کہ وہ ایکسپیڈیشنری فورسز سمجھی جائیں اس طریقے سے جس طرح امریکی افواج ہیں. امریکی افواج کو جینوئنلی ایکسپیڈیشنری فورس کہا جاتا ہے, لیکن ان کے جو عزائم ہیں وہ ایکسپیڈیشنری ضرور ہیں بھارت کے, اور ان ایکسپیڈیشنری عزائم کی وجہ سے اس کا جو پھیلاؤ ہے, فوکس, وہ ہماری نظر میں اس کے اپنے تناسب سے بہت بڑھ جاتا ہے, اور اس لیے وہ قابو میں نہیں رکھ پاتے کہ وہ کہاں پہ فوکس کریں. ہمارا کام نہیں ہے ان کو سکھانا, لیکن ہم پاکستان اپنے طور پہ بہت بہتر جانتا ہے ہمارے جو ہماری افواج ہیں یا جو ایئر فورس ہے یا جو باقی سروسز ہیں, ان کا مقصد کیا ہے. اس مقصد کے لیے ہم اپنی افواج کو تیار رکھتے ہیں, اور وہی پھر جب افیکٹولی اپلائی ہوتی ہے تو وہ ڈیٹرنس بن جاتی ہے. تو میں یہ نہیں کہتا کہ تناسب کے اندر ہم ان کے برابر جائیں گے, لیکن ایپلیکیشن کے اندر اور افیکٹونیس کے اندر انشاءاللہ ہماری پرفارمنس ان سے بہت بہتر, اگر بہت بہتر نہیں ہوگی تو ان سے کم کبھی نہیں ہوگی. شہزاد صاحب, یہ فرمائیے کہ 2021 جو تھا وہ قدر بہتر گزرا, اور اس طرح کی ہاٹ چیزیں ہم نے نہیں دیکھی بارڈر پہ جو 2020 میں تھیں, اور فروری کے بعد جو معاہدہ ہوا. اس وقت جو مودی سرکار ہے وہ انٹرنلی بہت سارے مسائل کا شکار ہے. آپ کی نظر گزری ہوگی پنجاب میں جو صورتحال ہوئی, سیکیورٹی بریچ ہوا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹرن اپ نہیں تھا ان کے جلسے میں, اس لیے آپ واپس چلے گئے, ایک انکوائری کمیٹی وغیرہ. تو ایسا لگ رہا ہے کہ مودی جو ہیں ان کی ریٹنگز بھی بہت ڈپ ہوئی ہیں, اور مودی سرکار کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ الیکٹورل گینز کے لیے ملک کے اندر بھی مسلم بیشنگ کرتے ہیں اور پاکستان بیشنگ بھی کرتے ہیں. پریپیگینڈا بھی بہت ہوتا ہے, ایڈونچرزم بھی ہوتا ہے, آپ نے کہا بھی ایکسپیڈیشنسٹ فورس بھی ہے. تو ایسی کوئی صورتحال آپ 2022 میں تو ایمرج ہوتی نہیں دیکھ رہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ ایسٹرن بارڈر قدر پیسفل رہے گا؟
देखिए 2022 में तो नहीं, स्पेसिफिकली जो कि आपने 2022 का पूछा, तो मुझे नहीं लगता कि इस साल में कोई ऐसी चीज हो सकती है। फिर जैसे आपने कहा कि दोनों मुल्क अपने अंदर अपने तय मामलात में उलझे हुए हैं, कोई कहीं सियासी हैं, कहीं मुआशी हैं, कहीं वैसे ही फ्रेगमेंटेशन हो रही है, तो इसलिए भारत की मैं बात कर रहा हूं। तो जब इस किस्म की चीजें हों तो आमतौर पर फिर फोकस या जो उलझाव होता है वो अंदर की तरफ खींच लेता है। तो ऐसी सूरत में बाहर की तरफ ज्यादा आपको वक्त नहीं मिलता और ना ही आपके पास कैपेसिटी और कैपेबिलिटी होती है, क्योंकि आफ्टर ऑल लीडरशिप को, उसी लीडरशिप को अंदर भी काम करना है और बाहर भी फिर मामलात को फेस करना है अगर वो कुछ छेड़ेंगे तो इसलिए जरा मुश्किल हो जाता है। लेकिन 2024 के इलेक्शंस जो कि इंडिया में आने हैं, उससे जरा पहले यानी 2023 में मुझे लगता है कि पाकिस्तान को बहुत तैयार होना पड़ेगा। और अगर 2014 के इलेक्शंस और 2019 के इलेक्शंस और फिर 2024 के आने वाले इलेक्शन, मैं भारत के इलेक्शंस की बात कर रहा हूं, इन तीनों मर्तबा 2014 के इलेक्शंस के लिए 2013 में हमारा जो बॉर्डर था, ये जो लाइन ऑफ कंट्रोल और बॉर्डर, ये एक्टिव हो गया था फ्रॉम द इंडियन साइड, और उन्होंने एक तरह से एक असर्टिवनेस शुरू कर दी थी दिखानी उस बॉर्डर की तरफ। उसका एक असर ये हुआ कि उनकी जो हिंदुत्व का जो एक सोच थी उसको एक मिलिटेंसी मिल गई, उसको मिलिटराइज कर दिया गया। इसका फिर असर आपने देखा कि उनकी अफवाज के अंदर, फिर उनके जो अभी रिसेंटली जनरल बिपिन रावत की जिस तरीके से वो उनकी जो सोच थी, उससे पहले एक दो और जर्नल थे उनके यहाँ, अभी मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स के वो डेप्टी मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स भी हैं। इस तरह के इनके आर्मी चीफ्स की इन्वॉल्वमेंट पोलिटिकली ज्यादा होती गई है 2013 के बाद। 2014 में बीजेपी आई और फिर ये बहुत ज्यादा बढ़ गई और इंस्टीट्यूशनलाइज हो गया ये मामला। तो इसलिए मैं समझता हूं कि 2023 में पाकिस्तान को बहुत ध्यान करना पड़ेगा, क्योंकि 2024 के इलेक्शंस के लिए बीजेपी फिर से ये हरबा इस्तेमाल कर सकती है और ये कर सकती है कि वो पाकिस्तान के बॉर्डर को इनिशिएट करके और को इसको इंस्टिगेट करके उसको अपनी सोच को मिलिटराइज करे और अपने इंटरनल डायनामिक्स को, पॉलिटिकल डायनामिक्स गेन्स के लिए इसको इंटरनल। शिवराज चौधरी साहब, आप इन समवेज ये फरमा रहे हैं कि इस वक्त जो कद्र अमन है बॉर्डर पर, जिसकी वजह से दोनों तरफ रहने वाले लोगों की जिंदगी में कुछ ठहराव आया है, ये टेम्पररी है और इंडिया कैन रिवर्ट टू असर्टिव अग्रेसिव बिहेवियर, आप ये फरमा रहे हैं? जी, मैं ये कह रहा हूं कि आई होप इट शी डजंट, बिकॉज दोनों किसी के हक में, ना उनके हक में है ना हमारे हक में है। लेकिन अगर जब इलेक्शंस के हमने देखा है कि 2019 में भी ये हुआ, उससे पहले आपको पता है सर्जिकल स्ट्राइक और उसके बाद फिर ये बालाकोट और ये सब कुछ हुआ, ये 2019 के इलेक्शन से पहले की बातें हैं। फिर इलेक्शन में उन्होंने इसका कुछ ना कुछ फायदा हासिल करने की कोशिश की। 2024 के अगले इलेक्शन के लिए बीजेपी और नरेंद्र मोदी फिर से ये खेल खेल सकता है, ये पत्ता खेल सकता है। इसलिए पाकिस्तान को बहुत कॉशियस रहना पड़ेगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ होगा, मैं दुआ करता हूं कि कुछ ना हो, लेकिन अगर बॉर्डर फिर से एक्टिव होता है किसी भी शक्ल में, किसी भी सूरत में, चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक्स हैं, चाहे बालाकोट टाइप रेपिटेशन है, वी गॉट टू बी रेडी टू फेस दैट। AVM शहजाद चौधरी साहब, मैं फिर बगैर इसके के सियासी स्ट्रेटजी के अहमियत से हटाए नज़र, मैं आपसे प्योरली फ्रॉम एन एयर डिफेंस स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हिंदुस्तान बनिस्बत पाकिस्तान के रकबे के एतबार से बहुत ज़्यादा बड़ा मुल्क है, एंड देयरफॉर इन वन सेंस इट हैज़ द स्ट्रेटेजिक डेप्थ जो कि पाकिस्तान ने हमेशा नहीं रहा है हमारे पास बनिस्बत इंडिया के। फ्रॉम एन एरियल डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू, डज दैट गिव इंडिया को क्या एक ऐसी अनफेयर एडवांटेज हमेशा हासिल रहेगी जो हम न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएंगे? और बिलखसूस जो राफेल प्लेन्स की टेक्नोलॉजी, क्या वो और फर्दर रीइंफोर्स करती है दिस अनफेयर asymmetrical advantage which India will always have? How do we look at this aspect? देखिए जावेद साहब, देखिए राफेल तो उन्होंने इस्तेमाल करने के लिए खरीदा है ना जी। अगर उसको कलकत्ता में रखेंगे मिसाल के तौर पे, जो कि एक्सट्रीम स्ट्रेटेजिक डेप्थ है जी, तो फिर तो किसी काम का ना हुआ जी। काम तो वहां है जहां काम की जरूरत है, उसके लिए तो सामने, उसके लिए तो करीब आना पड़ेगा जी। और जब करीब आना पड़ेगा तो फिर आप एक टारगेट भी बन सकते हैं, टारगेट बन जाएंगे जी।
تو اس لیے جس کو استعمال کرنا ہے کچھ اس کو آگے ہی آنا ہے, اس کو سامنے ہی آنا ہے. تو اس لیے یہ جو اسٹریٹجک ڈیپتھ کا کانسیپٹ ہے یہ اصل میں تھوڑا سا فیلیشیس ہے, تھوڑا سا غلط ہے. اس کو ہمیں بہتر طور پہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کا اصل میں میری نظر میں زیادہ جو امپورٹنس ہے وہ پولیٹیکل سینس میں ہے, ڈپلومیٹک سینس میں ہے. کیونکہ جو آپ کا اکوپمنٹ ہے, جو آپ کی وار فائٹنگ ہے, وار فائٹنگ کو تو یو ہیو ٹو, آپ کو بچا کے تھوڑی رکھنا ہے, آپ کو تو پھر لڑنا ہے تو لڑنا ہے. تو پاکستان کی جو افواج ہیں, پاکستان کا جو کچھ بھی ہے وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ کو نہیں دیکھتا, وہ فارورڈ ڈیفنس کو دیکھتا ہے, وہ فارورڈ ڈیفنس کو لے کر چلتا ہے. وہ اس کو پتا ہے کہ میری ایک ایک انچ میرے لیے لازم ہے, اس لیے مجھے ایک ایک انچ کا دفاع کرنا ہے. تو ہمیں جو کچھ ہے ہمیں آگے لے کے جانا ہے. تو اگر انڈیا نہیں لانا چاہتا تو ان کی مرضی ہے, بٹ دے کین reduce the load that they want to use against us, it is up to them. پھر دوسری ایک اور بھی چیز ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ اسپیس ٹو ڈینسٹی کی ایک چیز ہوتی ہے, یعنی جتنی جگہ ہے صرف اس میں اتنی چیزیں, اتنے ہی ٹینک, اتنے ہی جہاز, اتنے ہی لوگ آ سکتے ہیں. تو جتنے فالتو ہیں اس سے تو ان کا تو فائدہ نہیں ہے, ان کو تو وہ اپنے لیے مسائل کھڑے کریں گے. So they must take it away. The only thing that can change or vary is if it's a very prolonged war. For example, 6 سال چلی جنگ, 4 مہینے چلی, 6 مہینے چلی, پھر اس کے اثرات کہ آپ کے پاس کس قسم کا ایڈیشنل ریسورسز ہیں جو کہ آپ لا سکتے ہیں, when you lose some, اس قسم کی چیز. لیکن کیا پاکستان اور انڈیا میں اس طرح کی جنگ کے چانسز ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی چیز ایگزسٹ کرتی ہے. شہزاد صاحب, میں اسٹریٹجک ڈیپتھ کو ایک آئرونک انداز میں عرض کر رہا تھا, بٹ میں عرض یہ کر رہا ہوں, اور یہ میں اس کا دوسرا حصہ ہے سوال کا, کہ آپ کی رائے میں میسائلز کا استعمال کس حد تک وہ ڈیپتھ کو نیوٹرلائز کر دیتا ہے؟ بیکاز Pakistan's missile technology has also developed fairly significantly. And do you think that is a credible backup to normal conventional plane strength and deployment? Yeah, I think it's best to usko hame club karna chahiye, missile capability ko with our deterrence, as a deterrence, with our deterrent capability. اچھا, میرا خیال ہے ہمیں اس کے ساتھ کلب کرنا چاہیے اس کو. اور کوئی بھی ملک آج کے دور میں جو کہ 2 نیوکلیئر ملک ہوں, وہ میرے خیال میں دیکھیے, ورنہ یمن بھی یوز کر رہا ہے, سعودی عربیہ کے, اور عراق میں بھی یوز ہوئے. تو the missiles don't give you, مطلب یہ کوئی ڈیسائسو فورس نہیں ہوتی ہے. یہ ڈیسائسو فورس اس وقت بنتی ہے جب یہ ایک اسٹریٹجک افیکٹ کریٹ کرے, اور اسٹریٹجک افیکٹ اس وقت کریٹ ہوتا ہے جب اس کو ڈیٹرنس کے طور پہ استعمال کیا جائے. شہزاد چوہدری صاحب, آپ وقت کی تھوڑی سی قلت بھی ہے, آپ بس یہ فرما دیجئے کہ یہ جو اس وقت انڈو یو ایس اسٹریٹجک کنورجنس ہے, اور اس کی وجہ سے جو دفاعی معاہدے بھی ہو رہے ہیں انڈیا اور امریکہ کے بیچ میں, اور جس طور لداخ میں جب صورتحال چائنا کے ساتھ مخدوش ہوئی, وہاں پر جو ڈیولپمنٹس ہوئیں یو ایس اور انڈیا کے بیچ میں, وہ خطے کی سٹیبلٹی کو آپ کو لگتا ہے کس طور امپیکٹ کریں گی؟ اور آرمز ریس, ایسیمیٹری آف پاور, آل آف دیٹ از گیٹنگ فیکٹرڈ ان. تو یہ جو کنورجنس ہے, یہ کیا پاکستان کے لیے خطرے کی بات ہے؟ اسے ہمیں زیرو سم گیم کے طور پہ دیکھنا چاہیے؟ کیا یہ زیرو سم گیم کے طور پہ پلے آؤٹ ہو رہی ہے؟ آپ کس طور دیکھتے ہیں؟ جی نہیں, دیکھیے جو معاہدے ہوئے ہیں ہمیں ان کو ڈیٹیل میں دیکھنا پڑے گا. معاہدے ہوئے ہیں لاجسٹکس کے, بیسنگ کے, اور کمیونیکیشن انٹرآپریبلٹی کے. یہ 3 بڑی چیزیں ہیں. کمیونیکیشن انٹرآپریبلٹی پہ ابھی تک ہندوستان مکمل طور پہ اس نے ایک سائن نہیں کیا. امریکہ جب تو اس وقت تک وہاں پہ فیکٹر نہیں بنے گا ہندوستان کے اندر جب تک کہ وہ انڈیا ایگری نہیں کرتا ہے کمیونیکیشن انٹرآپریبلٹی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اور آپ کا ریڈیوز جو ہیں, یہ بات چیت کا جو انداز ہے جو ہم استعمال کریں گے, ہم وہی فریکوینسیز استعمال کریں گے جو ہم آپ کو بتائیں گے, اور آپ اس پہ آپریٹ کریں گے. یعنی امریکہ یہ کہتا ہے آپ کو. اچھا, اس کو سسموا کہا جاتا ہے, ابھی تک سائن نہیں ہوا ہے, وہ کرتے بھی نہیں ہے, وہ انڈیا والے چاہتے بھی نہیں ہیں. ایک تو یہ چیز ہے بنیادی, بیسنگ اینڈ لاجسٹکس, یہ 2 چیزیں مور ریلیٹڈ ٹو دی پیسیفک اور ملاکا اور ایسٹرن جو انڈین اوشن ہے, بے آف بنگال, اس طرف زیادہ دھیان, اس طرف کی چیزیں زیادہ, ناٹ ریلیٹڈ ٹو دس سائڈ آف دا تھنگ. اس لیے لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ اور کرٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اگر آپ کو انڈیا میں دیکھنی ہے تو وہ S-400 کی انڈکشن ہے. وائی؟ نمبر 1, اٹ نیگیٹس دی امریکن presence to a certain degree. It neutralizes that. بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ S-400 آ کے ڈپلوائے ہو گیا. امریکہ کا ابھی تک
क्वांटिफाइबल और इफेक्टिव कोई वहां पे आपको चीज नजर नहीं आती है। यानी जहाज नजर आएंगे ये वाले जो ये लॉजिस्टिक्स के और कार्गो प्लेन्स हैं, दैट्स अबाउट इट, नथिंग एल्स। हाँ, कुछ हेलीकॉप्टर्स भी आए, उससे ज्यादा अभी कुछ नहीं आ सका, लेकिन S-400 एज अ फाइटिंग एलिमेंट ऑलरेडी एंटर कर गया। S-400 के से खुद ही पहले अमेरिका खाइफ है कि जो मुल्क लेते हैं उनको पसंद नहीं है ये चीज, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनके जहाज जो हैं ऐसी एनवायरनमेंट में उड़े जहां पर कि उनके डाटा जो है वो एक मिसाइल बैटरी जो है वो नीचे डाउनलोड कर रही हो। तो ये मुश्किलात हैं। इंडिया कभी भी मुकम्मल तौर पर अपनी तारीखी लिहाज से भी कभी मुकम्मल तौर पर अपने आप को हैंड ओवर नहीं करेगा एज अ सबऑर्डिनेट पावर टू एनी अदर कंट्री, लेकिन वो फायदा हासिल करना चाहेंगे दोनों अतराफ से। पहले रूस से लेते थे, अब उनको एक विंडो अमेरिका की भी खुल गई है, लेकिन अमेरिका बहुत सारे ऐसे मुआहदे साइन कराना चाहता है जिससे कि वो मुल्क बंद जाता है फिर सिर्फ अमेरिका के साथ। तो ये मुश्किलात हैं जो भारत को रिजॉल्व करनी है सियासी लेवल के ऊपर। तो ये जो हमारे यहाँ एक पॉपुलर नैरेटिव बन गया है या ये माइंडसेट है कि शायद इंडो यूएस कन्वर्जेंस अब इतनी स्ट्रेंथन हो गई है कि वो समझिए चाइना के खिलाफ इंडिया को खड़ा कर रहे हैं, ये हकीकत में मबनी नहीं है। इंडिया अभी भी अपनी डिफरेंट जियोग्राफीज में डिफरेंट खेल खेल रहा है। इंडिया भी डिफरेंट खेल रहा है और सब लोग अपने अपने तौर पे बहुत समझदार हैं इन चीजों के अंदर, लेकिन अगर कोई अपनी सर्विसेज ऑफर करता है, मिसाल के तौर पे बेसिक इंटेलिजेंस, लॉजिस्टिक्स, तो अमेरिका तो नहीं कहेगा कि मैं नहीं लूंगा आपसे। तो अमेरिका वो लेगा जो उसको मिल सकता है वहां पर। भारत वो कुछ करेगा जो उसके अपने इंटरेस्ट को सर्व करता है, और चीन उस हद तक ऑपरेट करेगा जहां पर डाइवर्जन ना हो फ्रॉम इट्स मेन थ्रस्ट इनटू साउथ चाइना सी। वो ताइवान से नजर नहीं हटाना चाहता चीन, लेकिन ये लोग क्रिएट कर रहे हैं इसको डाइवर्जन के तौर पे हिंदुस्तान को, ताकि उनकी डिवीजन और फोकस ऑफ एफर्ट एज वेल एज टाइम एंड एसेट्स आर डिवाइडेड। इसलिए आपने ये नॉर्थ में उनके साउथ में, यानी चाइना के साउथ में और इंडिया के नॉर्थ में ये जो गलवान वगैरह में और यहाँ पे लद्दाख और लेह में आपने देखा ये सारा मामला शुरू हुआ। तो कहने का मतलब है कि ये गेम बिल्कुल एक नॉन सेट पैटर्न पे चल रही है। हमारे यहाँ जो देखिए रीडिंग है ना, ये हमें थोड़ी रीडिंग को इसीलिए आपसे बात हो रही है, एंड आई एम श्योर वी आर डिस्कसिंग दिस, इसका यही मतलब है कि हम अपने लोगों को बेहतर तौर पे एजुकेट करें बियॉन्ड दी रेटरिक। हमें उसको जो सब्सटेंस है उसको समझना चाहिए कि उस सब्सटेंस में क्या हकीकत है, क्या हो सकता है, उससे डिटरमिन करेंगे कि अगर कुछ, हाँ ये बिल्कुल सही बात है कि अगर भारत और अगर अमेरिका और रूस मिलके हिंदुस्तान को हर किस्म की फैसिलिटी या बहुत सारी फैसिलिटीज देना चाहते हैं, अगर हर किस्म की नहीं भी, तो फिर पाकिस्तान को जाहिर है कि थोड़ा सा खदशा तो होता है कि भाई ये आप हमारे मुल्क में एक ऐसा जिन खड़ा कर रहे हैं जिसका पहले से ही मिजाज थोड़ा मुख्तलिफ है या गलत है। तो इसलिए पाकिस्तान हैज गॉट टू बी बॉदर्ड अबाउट इट, और हम वो रेज करते रहते हैं। लेकिन व्हेन यू गो इनटू द नट्स एंड बोल्ट्स डिटेल्स में जब जाते हैं तो आपको पता लगता है, फिर आपको थ्रेट जो होती है उसकी एक्चुअल स्ट्रेंथ और सब्सटेंस का पता लगता है। मैं मल्टी फ्रंटियर्स के एतबार से शहजाद चौधरी साहब, आई मीन वी हैव 3 frontiers, the land frontier, maritime frontier, aerial frontiers. In conclusion, वक्त की पाबंदी की वजह से मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं कि आपकी नज़र में आइंदा 5 से 10 साल में क्या आप समझते हैं कि इन तीनों की अहमियत में तवाज़ुन ही रहेगा, या डू यू थिंक दैट टेक्नोलॉजी is giving the edge to aerial power compared to conventional land-based military power or even maritime power? Do you think aerial technology, contemporary, is going to reach a new dimension in the years to come? Javed sahab, much that I would love to say that, but I got to be honest also. मुझे थोड़ा सा आपके सवाल के साथ वो करना है, बिल्कुल सही मुझे जवाब देना चाहिए। मेरे ख्याल में टेक्नोलॉजी बजाते खुद एक ऐसा हथियार बनने जा रहा है, बल्कि बन चुका है और ज्यादा बनेगा, जो कि इन कन्वेंशनल सिस्टम से भी बढ़ के एक थ्रेट और एक हथियार और एक टूल ऑफ वॉर बन जाएगा। तो टेक्नोलॉजी बाय इटसेल्फ, लेकिन अगर इन तीनों में से मुझे चूज करना पड़े जहां पर के एक इम्बैलेंस क्रिएट होने का सबसे ज्यादा खतरा है, या वो कौन सा एरिया ऑफ प्ले है जहां पर के हमें ज्यादा कंसर्न बहुत ज्यादा क्रिएट होगा, दैट इज द सी। वहां पर मुश्किलात बहुत ज्यादा, वहां पे कंटेस्ट होगी ये चीज। चाइना और आपने देख लिया साउथ चाइना सी की बात होती है, मलाका स्ट्रेट्स की बात होती है, क्योंकि वो तो खैर चोक पॉइंट्स हैं इस वजह से, लेकिन ये जो कंट्रोल ऑफ सीज है ना, जो कि बुनियादी उनसर था अमेरिका की ताकत के अंदर, कंट्रोल ऑफ सीज, कंट्रोल ऑफ द सी लेन्स ऑफ द वर्ल्ड, ये चीज है जहां पर के अगली जो स्ट्रगल है उसके फिर छोटे छोटे शाखसाने होंगे
चाहे वो इंडिया पाकिस्तान का हो या पाकिस्तान का किसी और के साथ हो, वो वहां पे खेले जाएंगे, लेकिन बड़ी जो मामलात हैं वो समंदर में होंगे और वहां पर हमें बहुत ध्यान देने की। आपने समंदर की बात की, एक टर्म इस वक्त इंडिया के लिए इस्तेमाल हो रही है और यहाँ हमें शो खत्म भी करना है, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर। ये टर्म कितनी बजा है चौधरी साहब? क्या इंडिया ये किरदार अदा कर सकता है, ये जो अमेरिका उसको प्रोजेक्ट कर रहा है एज अ नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर, बी इट द ओशंस और बी इट द रीजन? डॉक्टर साहब, आप लोग ऐसे सवाल छेड़ रहे हैं, इन पे तो घंटों बात करनी चाहिए और हो सकती है। छोटा सा जवाब दीजिए। बहुत मुख्तसरन देखिए, अमेरिका चाहता है कि इंडिया अपना जो फोकस है वो बे ऑफ बंगाल एंड ईस्ट वर्ड्स रखे, बस। वो नहीं चाहता कि ये जो अरेबियन सी है यहाँ पे इस एरिया के अंदर इंडिया का ज्यादा, यहाँ पर वो बैलेंस रखना चाहता है बिटवीन चाइना, यूएसए एंड दी अदर जो वहाँ पे कंट्रीज हैं ऑफ द अरेबियन सी, लैटरल स्टेट्स। तो इसलिए वो ये बैलेंस वो रखना चाहते हैं और इस तरीके से फिलहाल उन्होंने रखा हुआ है। इंडिया चाहता है कि वो छलांग मार के इस अरेबियन सी के अंदर और दिस साइड ऑफ द इंडियन ओशन आ जाए और वो फिर यहाँ पे कंटेस्ट करे अपनी प्लेस को, और वो कोशिश कर रहा है नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनने की थ्रू एडिशन टू द नेवल। अगर आपको याद हो, जनरल बिपिन रावत ने ये किया, उसने कहा, अभी हालांकि उसने गलत किया कि पिछला बजट जो था उसने नेवी से लेकर सब फौज को दे दिया, लेकिन बड़े सालों से इंडिया नेवी के ऊपर बहुत ज्यादा पैसा खर्च कर रहा है। तो आई थिंक दैट्स एन एरिया दैट इट्स नॉट बिकॉज ऑफ इंडिया बट इट इज बिकॉज ऑफ द इंटरनेशनल एनवायरनमेंट दैट सीज विल बी your main source of contention in the coming years and decades. बिल्कुल। शहजाद चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जावेद जब्बार साहब को, और मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी। हम ह्यूमन सिक्योरिटी की भी बात करते हैं, लेकिन रियलिज्म भी लगता है सब कुछ ट्रायम्फ करता है, और अब एक नई बैटलफील्ड की बात हो रही है, वो हैं सीज। देखिए सूरत हाल किस तरह चलती है। होपफुली सैनिटी विल प्रिवेल। थैंक यू फॉर जॉइनिंग मी एंड जावेद जब्बार साहब। आपसे मुलाकात होगी संडे की शब। आज इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।